دعا کر کے نا نعرہ نہیں لانا تے پھر دعا کر کے نا جتنے احباب بیٹھے ہو دیوانوں نہ ٹیک لائے تو اس پہ قریب ہو سارے قریب ہو 2 منٹ صرف گل کر سارے قریب ہو جائیں اس طرف بھی جڑے سارے ہاتھ چاہ کے لبیک کرنا اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ إن الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والقرآن الرشيد ورفعنا لك ذكرك صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله مل کے پڑھو اشارے تم سے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم دعوی اولاد علی مذہب منفی دارم ملت مذہب خلیل خاک پائے غوث اعظم سے سایہ ہر ولی ابو بکر ہم چکا با عمر درد بافو عثمان آب زمزم علی حج اکبر جس سوہانی گڑی چمکت پاک چاند اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام نعرہ ہائے دلیران سے بن گونجتے اور رشے کا کا تاجدار ہے دونوں جہانوں کا سردار ہے جس کنویں میں پانی نہ ہو یا کم ہو نبی علیہ السلام اپنا لعاب دہن ڈالتے ہیں اللہ اس لعاب دہن کی برکت سے کنویں سے پانی پائے تک آ جاتا ہے مسلمہ کا صاحب نے کہا اس میں کون سی بات ہے مجھے بھی لے چلو میں بھی چلتا ہوں میں بھی ڈال دوں گا ایک کنویں کے پاس گئے تھوڑا سا پانی تھا اس بدبخت نے اپنا دودھ ڈالا جو پانی تھا وہ بھی ختم ہو گیا پھر اس کو کسی نے کہا اوے آمنہ کا لال ہے مدینے کا تاجدار ہے دونوں جہانوں کا سردار ہے رب نے جس کی خاطر زمین بھی بنائی آسمان بھی بنایا چرند پرند بنائے معلومات بنائے حتیٰ کہ ہر چیز بنا
बारगाह में लोग जिसकी आंखें जख्मी हो, आंखें खराब हो, वो आते हैं, नबी अलैहिस्सलाम दूध मुबारक दुआ दहन लगाते हैं, आंखें ठीक हो जाती है। एक बाबा था, उसकी एक आंख ठीक खराब और एक आंख खराब थी, बाबे की शामत आई हुई थी, बाबे की शामत आई हुई थी। मुसैलमा कज़्ज़ाब के सामने वो बाबा लाया गया, उस मुसैलमा कज़्ज़ाब ने थूक लगाया, इतनी नौसत थी, इतनी नौसत थी कि बाबे की जो आंख ठीक थी वो भी ज़ाया हो गई। आला हज़रत ने फरमाया, हुजूर की शानों की तो बात ही कोई नहीं है। आला हज़रत ने तब फरमाया था, जिनके जलवे से मुरझाई कलियां खिली, उस गुले पाक मोहब्बत पे लाखों सलाम। ना रहाए दलेरा से बन गूंजते, वर्रशे को से जुर्रत पे लाखों सलाम। डाल दी कल्ब में अज़मते मुस्तफा, सैयदी आला हज़रत पे लाखों सलाम। डाल दी कल्ब में हुर्मते मुस्तफा, मेरे खातिम हुसैन रिज़वी पे लाखों सलाम। बदर मोहम्मद हुसैना लाइक इज़्ज़त इज़्ज़त और इकराम तकरीम, असातिज़ा किराम, उलमाए किराम, मेहमानान किरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्ताद इधर भी बैठे हैं, इधर भी बैठे हैं, इनके सामने बात करना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन इकबाल ने कहा था, औरों का बयान और है, मेरा बयान और है, औरों का बयान और है, मेरा बयान और है, इश्क के दर्द मन का तर्ज़ कलाम और है। नबी अलैहिस्सलाम की विलादत का महीना है, और सबसे पहले मैं इस मस्जिद की जो कमेटी है, बिलखुसूस इमाम खतीब यहाँ के हजरत अल्लामा मौलाना मुबारक रहमान साहब हो गए, और कारी साहब यहाँ कारी मोहम्मद मुदस्सिर इकबाल साहब, इनके साथ जितने नौजवानों ने ताउन किया है, जितना कुछ लगाया है, मस्जिद सजाई है, जितना प्यार किया है, इतनी मेहनत सजा दी, परेशान नहीं होना कि हमने माल लगा दिया, सब कुछ लगा दिया। क़यामत वाले दिन हर बंदा ये तमन्ना करेगा, जब इसकी जज़ा क़यामत में मिलेगी ना, हर बंदे की तमन्ना होगी, हर बंदा कहेगा यार मैं अपनी पूरी जान ही क्यों ना लुटा देता। पीर नसीरुद्दीन ने फरमाया था, ये सरकार का दर है, परेशान तो नहीं, तो मांग लिया, और भी कुछ मांग दे सकते कि क्या कुछ दे नहीं सकते, इन बातों पे न जा, और भी कुछ मांग। वो लोग जो कहते हैं करम उनका है मादूद, उन लोगों की बातों पे न जा, और भी कुछ मांग। और जोली मेरी तन की क्या मांगता मैं उनसे, वो तो कहते रहे मांग जरा और भी कुछ मांग, वो तो कहते रहे मांग जरा और भी कुछ मांग। तो उस महीने के ताजदार की विलादत का महीना है, हर तरफ बहारें हैं, हर तरफ की खुशी के समा है। आप देखिए, लोग कहते हैं जी मिलाद नबी जी आप करते हो, क्या करते हो, कैसे काम करते हो। हम कहते हैं यारा रब्बे सुल जलाल के बारे में हमारा नजरिया क्या है, रब नम यलीद व नम यूलद है, नबी अलैहिस्सलाम की विलादत हुई है, हम उस आमिना के लाल का मिलाद मनाने बैठे हैं। और ये हमारे दिलों में, अपने दिलों में बाबा जी फरमाया करते थे, हुजूर से जब प्यार करना है तो अन्य बाप प्यार करना है, पूछ कर प्यार नहीं होता। आप पूछ कर प्यार नहीं होता। मिसाल समझे, कोई किसी से मोहब्बत करे, कभी अब्बे से पूछा है अब्बा जी मैं कहाँ से मोहब्बत करता हूँ, अम्मा से पूछा है, बाबे से पूछा है, किसी और रिश्तेदार से, अपने दोस्त से पूछा है कि मैं कहाँ से मोहब्बत करता हूँ। जब दोस्तों से, वालिद से, वालिदा से नहीं पूछते कि मैं किसी से मोहब्बत करता हूँ, तो आमिना के लाल की बात है, फिर पूछ के नहीं, अन्य बाप होकर प्यार करना चाहिए। इकबाल ने कहा था, मुसलमान आदमी देखा गुला है, रबी तस्सूसना सोचता है, दिलश नालद चराना लद नदानद, निगाहे या रसूल अल्लाह, निगाहे या रसूल अल्लाह, निगाहे या रसूल अल्लाह। इकबाल कहता है, लोग कहते हैं कि ये मौलवी नारा लगाते हैं या रसूल अल्लाह, ये मौलवी कहते हैं लब्बैक या रसूल अल्लाह। तो इकबाल के बारे में तो सबका नजरिया है, वो मुदस्सिर
اس کا رشتہ کرا دے. فرمایا قیامت والے دن میرے ساتھ اس طرح ہوگا جنت میں. اپنی انگلیوں کا اشارہ کیا. تو سوچیں کہ نبی علیہ السلام نے مقام دے دیا اور استاد کہہ رہے نا کہ جنت وہ عرش اعلیٰ سے اوپر جنت ہے. تو آقا کریم کے ماں کے قدموں میں لا دیا. تو ماں کے قدموں میں لانے والی جو حیثیت وہ مدینے کے تاجدار ہے. اگر ہم وہ دنیا داری کی یہ مثال دے دیں نا کہ کوئی کسی کے ساتھ راہ میں راستے کا وقت ہو, رات کا وقت ہو, راستہ ہو, کوئی پریشان ہو, آ کے پریشانی حل کر دے, اسی مصیبت میں ساتھ کھڑا ہو جائے. جس بندے نے پریشانی میں مصیبت میں ساتھ کھڑا رہا ہے اس پر پریشانی آ جائے اور یہ بندہ نہ کھڑا ہو. لوگ کہتے ہیں نمک حرام ہے. ذرا اپنے نمک کی مثال نہیں رکھی. جس آمنہ کے لال نے ولادت کے وقت ہمیں یاد کیا, غاروں میں یاد کیا, بازاروں میں یاد کیا, حتیٰ کہ معراج والی رات رب ذوالجلال کی بارگاہ میں جا کر اس امت کو یاد کیا. تو اس امت کو چاہیے اپنے نبی کا جشن گج بج کے منائے. تو آخر میں نعرہ لگائیں سرکار کی آمد. پریشان ہو گئی نہیں ہو تو دونوں ہاتھ چاہ کے لاؤ. سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد. حضرت آمینہ سلام اللہ علیہ آپ فرماتی ہیں جب نبی علیہ السلام کی ولادت ہوئی نا, فرمایا ایک ایسی خوشبوئی ہم نے کبھی زندگی میں محسوس نہیں کی. اور فرمایا حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم آپ فرماتے ہیں جب نبی علیہ السلام کو ہم نے آپ کے روضہ انور میں رکھا, آپ کی لحد انور میں رکھا, فرمایا اس وقت جو خوشبو آئی اس طرح کی خوشبو ہم نے کبھی نہیں محسوس کی تھی. وہ ایک شاعر نے کہا تھا نا کہ جو خوشبو ولادت میں آئی اس کی بھی کیا بات, جو آپ کی دنیا سے جاتے ہوئے آئی اس کی بھی کیا بات. آخر میں یہی لوگ بات کریں در کا دربان ہے جبریل اعظم کرامت ہے عام ہر نبی و ولی ہے جس کے لیے بتاب عرش اعظم ہے اس راہ بلا مقام کی گلی ہے. میں کیوں کرتا ہوں یا حبیبی اقصی اسی نام سے ہر ایک مصیبت ٹلی ہے. تیرے چار یکدم ہے یک جان یک دل, تیرے چار یکدم ہے یک جان یک دل. ابو بکر فاروق عثمان علی ہے, ابو بکر فاروق عثمان علی ہے. اللہ تعالیٰ یہ جتنی محفل آپ نے سجائی, جتنے انتظامات کیے سب اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سب کا ثواب پیش کرنے قبول و منظور فرمائے. آخر میں نعرہ لگا کے بات ختم. تاجدار حق نبوت زندہ باد, زندہ باد. لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک یا